السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل. دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم نئے نئے ڈیزائن آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہے ہیں، سے امید کرتے ہیں کہ آپ انہیں ضرور پسند کریں گے. دوستو ہمیں اپنی رائے سے بھی ضرور آگاہ کیجیے گا اور ہمیں یہ بھی بتائیے گا کہ آپ نے کون سا ڈیزائن ان میں سے پسند کیا ہے. پلیز ہمیں اس سے ضرور آگاہ کیجیے گا اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا اور کمنٹ سیکشن میں ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے سے بھی ضرور آگاہ کیجیے گا. اور اگر آپ کے لیے آپ کے پاس ہمارے لیے کوئی اور آئیڈیا ہو تو اس سے بھی ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. دوستو فیشن خواتین کے لیے ایک بہت ہی قیمتی سرمایہ ہے، جس میں فیشن کو اپنانے میں سب سے پہلے ہمیں جن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے تو آئیں اس کے بارے میں کچھ بات کرتے ہیں. دوستو ہم نے آپ کے سامنے کچھ آئیڈیاز پیش کیے ہیں، ان میں سے آپ پسند کریں گے جو، اس کو بلا جھجک آپ استعمال کریں. اگر آپ اس سے ہچکچاہٹ محسوس کرتے ہیں اور آپ اسے اپناتے نہیں ہیں، آپ اس بات کی طرف کبھی بھی نہیں جا سکتے کہ آپ کیسے نمایاں ہو سکتے ہیں. جیسے ہی ہم نے نیو ایئر میں قدم رکھتے ہیں، فیشن کی دنیا مسلسل ترقی کرتی جا رہی ہے، نئے رجحانات کو اپناتے ہوئے ایک جدید موڈ کے ساتھ کلاسک طرزوں پر نظر ثانی کرتے ہوئے اس سال خواتین کے ملبوسات پائیداری، جدت اور لازوال خوبصورتی کے امتزاج کی عکاسی کرتے ہیں. نیو ایئر میں خواتین کے فیشن کی وضاحت کرنے والے اہم رجحانات پر ایک نظر. فرسٹ نیم، پائیدار فیشن. پائیداری فیشن انڈسٹری میں سب سے آگے ہے. نیو ایئر میں ماحول، دوست، کپڑے اور اخلاقی مینوفیجریکنگ کے عمل پہلے سے کہیں زیادہ مقبول ہیں. نامیاتی کپاس، ریسائکل مواد اور مشروم کے چمڑے اور طحالب پر مبنی ٹیکسٹائل جیسے اختراعی کپڑوں سے تیار کردہ لباس دیکھنے کی توقع کریں. کلیدی ٹکڑے، نامیاتی سوتی کپڑے، ریسائکل شدہ پالیس، سٹر ایکٹو ویئر، مشروم چمڑے کی جیکٹس، بولڈ رنگ اور پرنٹس. نیو ایئر بولڈ رنگوں اور دلکش پرنٹس کے ساتھ
بیان دینے کے بارے میں ہے، واضح رنگوں سے لے کر پچیدہ نمونوں تک، خواتین کے لباس، متحرک اور زندگی سے بھرپور ہیں، رنگین، بلیکنگ اور مخطوط برانڈز خاص طور پر جدید ہیں جو چنچل اور تخلیقی ملبوسات کی اجازت دیتے ہیں۔ کلیدی ٹکڑے، رنگین بلاک شدہ بلیزر، پھولوں کے پرنٹ کے کپڑے، جیومیٹرک پیٹرن والے اسکرٹس، حسب ضرورت خوبصورتی۔ اس سال ٹرٹل نیک ایک مضبوط واپسی کر رہی ہے، تیز اچھی طرح سے لیس کپڑوں پر توجہ مرکوز کرتے ہوئے جو کہ نفاست کو زہر کرتے ہیں۔ پاور سوٹ، بلیزر اور ٹرلٹ ٹروزر کسی بھی الماری میں خوبصورتی ضروری اشیاء ہیں جو پیشہ ورانہ سٹرگرز اور اسٹائلش آؤٹنگ دونوں کے لیے بہترین ہے۔ کلیدی ٹکڑے، ڈبل بریسٹڈ بلیزر، ڈبل اونچی کمر والی ٹریل ٹروزر، ساختی میڈی کپڑے۔ نمبر 4، ٹیک انفیوزڈ فیشن، سمارٹ ٹیکسٹائل اور پہننے کے قابل ٹیک مزید مرکزی دھارے میں شامل ہونے کے ساتھ فیشن میں ٹیکنالوجی کا انضمام بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ ایسے کپڑے جو صحت کی پیمائش کی نگرانی کرتے ہیں، درجہ حرارت کے ساتھ رنگ تبدیل کرتے ہیں، یا آپ کے آلات کو چارج بھی کرتے ہیں۔ وہ روزمرہ کے لباس کا حصہ بن جاتے ہیں۔ کلیدی ٹکڑے، اسمارٹ ورزش کے کپڑے، اس کے ساتھ ساتھ خوبصورت کپڑے درجہ حرارت کے جواب دینے والی جیکٹس، شمسی توانائی سے چلنے والے ہینڈ بیگ، ریٹرو ڈریویبل ٹو تھاؤزینڈ ٹوینٹی فور ان فیشن، پچھلی دہائیوں خاص طور پر 70 اور 90 کی دہائیوں کے لیے پرانی یادوں کو دیکھتا ہے، عصری موڑ کے ساتھ ریٹرو
स्टाइल्स का दोबारा तसव्वुर किया जा रहा है, जिसमें विंटेज चार्म को जदीद हसासियत के साथ मिलाया गया है। चौड़ी टांगों वाली जीन्स, क्रॉप टॉप्स और बेहमी लिबास के बारे में सोचें। कलीदी टुकड़े, चौड़ी टांगों वाली जीन्स, टाई डाई शॉर्ट्स, बेहमीन मैक्सी कपड़े एंड उसके साथ साथ एथलेजर इर्तिका। एथलेजर का गलबा जारी है, लेकिन ज़्यादा बेहतर और पॉलिश नज़र के साथ आराम और पुरसकून और रस्मी लिबास के दरमियान लाइन धुंधला हो जाती है, क्योंकि आरामदेह स्पोर्टी टुकड़ों को रोज़मर्रा के लिबास में जम किया जाता है। चिकना लेंगिस स्टाइलिश स्नीकर और वज़ादार होल्डेजर तलाश करें। कलीदी टुकड़े हमवार लेंगिस डिज़ाइनर जूते और टेरल होल्डेज मरसेह जमालियात मैनी मस्लिम एक ताकतवर रुझान बनी हुई है, जिसकी खसूसियात सिर्फ लकीरों गैर जानबदार रंगों और फ़ाल डिज़ाइनों से होती है। ये रुझान मकदार से भी ज़्यादा मेयार पर ज़ोर देता है, वर्सटाइल टुकड़ों पर तवज्जो मरकूज करता है, जिन्हें मुख्तलिफ मौके के लिए मिलाया जा सकता है। कलीदी टुकड़े मोनोक्रोम कपड़े सादा आला मेयार की बुनियादी बातें, वर्सटाइल पर्ची कपड़े बयान के लवाजमात। 2024 में लवाजमात एक बयान देने के बारे में है। बोल्ड ज्वेलरी